बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, ईरान ने 1 अप्रैल को दमिश्क में ईरानी कौंसल खाने पर इसराइली ड्रोन हमले का जवाब देते हुए 300 मिसाइल और ड्रोन दागे, जिनमें जो निशाना बनाया गया वो इसराइल की फौजी तंजीबात था। ईरानी मीडिया के मुताबिक गोलान की पहाड़ियों और शाम के करीब इसराइल के फौजी अड्डे को निशाना बनाया गया। इस हमले के बाद ईरान के फौजी सरबराह का ये बयान सामने आया कि जो उनका ऑपरेशन सच्चा वादा है उसके अहदाफ पूरे हो गए हैं। दूसरी तरफ इसराइली मीडिया ने इस बात को तस्लीम किया कि ईरान की जानिब से पहले बराह रास्त हमले में उनके फौजी अड्डे को नुकसान पहुंचा है, और साथ में मीडिया का यह भी कहना था कि इसराइल के वज़ीर आज़म ने यह कहा है कि ईरान की जानिब से इस बड़े हमले का जवाब जो है वो नागुज़ीर है। वर्ल्ड रिएक्शन भी इस ईरान इसराइल तनाज़े के बाद सामने आया है, जिसमें मजमूई तौर पे यही कहा जा रहा है दोनों फरीकैन से कि कशीदगी को मज़ीद ना बढ़ाया जाए। यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी एंटोनी गुटेरेस साहब ने कहा कि मशरिक़ वस्ता किसी और जंग का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। दफ्तर खारजा की जानिब से भी बयान आया है जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान जो मशरिक़ वस्ता में इस वक्त हाल जन्म ले रही है उस पर गहरी तशवीश के साथ उसका जायजा ले रहा है। पाकिस्तान कई महीनों से मशरिक़ वस्ता में जंगबंदी के हवाले से राब्ते भी कर रहा है और कह भी रहा है। साथ में यह भी कहा गया कि खित्ते में दुश्मनी को रोका जाए और गाजा में सीज फायर किया जाए। आपके इल्म में होगा कि रमजान शरीफ में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में करारदाद भी पास हुई थी जिसमें अमेरिका ने उसमें हिस्सा नहीं लिया था, लेकिन तमाम जो उसमें मेंबर्स थे उन्होंने कहा था कि जंगबंदी की जाए, लेकिन इसराइल ने उसको कतई तौर पे अपने अहमियत ना दी और हमले जो है वो जारी रखे। एक तो इस सूरत हाल पे हम जरूर गुफ्तगू करेंगे कि ईरान की जानिब से पहला बराह रास्त जवाबी रद्द-ए-अमल, जो कि जवाब उनका एक डिफेंस का राइट भी था, और अब इसराइली मीडिया के मुताबिक इसराइल की जानिब से ये कहना कि इस हमले का जवाब जो है वो नागुज़ीर है। तो सूरत हाल का क्या किन खतूत पे आगे बढ़ सकती है और इसके पाकिस्तान और खित्ते समेत क्या मुमकिना बिलवास्ता या बिला वास्ता असरात मुरतब हो सकते हैं। दूसरी जानिब फॉरेन फ्रंट पर ही पाकिस्तान में यहाँ यह है कि सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान साहब की सरबराही में आला वफ्द इस्लामाबाद आज पहुंचे हैं। 2 रोज़ा दौरा है उनका, बहुत ही अहमियत का हामिल यह दौरा पाकिस्तान है, जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी साहब, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब से उनकी मुलाकातें तय हैं। इसके अलावा जो SIFC की एपेक्स कमेटी है उसमें भी आप शरीक होंगे। आपके इल्म में है कि रमज़ान शरीफ में वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने सऊदी अरब का दौरा किया था और वहाँ पर $5 अरब की सरमायाकारी के हवाले से मामलात पर इत्तेफाक का इज़हार किया गया था। ये दौरा इसी की कड़ी बताया जा रहा है और इस सिलसिले में सऊदी अरब का जो आला सतही वफ्द है जिसमें उनके दीगर वज़रा भी शामिल हैं, वो पाकिस्तान में सरमायाकारी के इम्कानात का जायज़ा लेंगे। इस हवाले से कल एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होगी दोनों वज़रा ख़ारजा की, उस हवाले से भी हम आपको आगाह करेंगे। बार के ये भी बड़ा अहम दौरा है। इस हवाले से भी हम प्रोग्राम में ज़ेर बहस मुल्की सियासत की बात करें तो हमें 2 वाइब्स नज़र आ रही हैं, 2 चीज़ें सामने आ रही हैं। कल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो चेयरमैन पीपल्स पार्टी हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की बरसी के सिलसिले में जो जलसे का इनेकाद किया गया था उसमें उन्होंने सियासी जमातों और सियासतदानों से मुफाहमत की बात की और उन्होंने कहा कि इस वक्त पाकिस्तान के जो गुनगू मसाइल हैं इसमें हम किसी और सियासी मुहिम जोई की मुतहम्मिल नहीं हो सकते। उन्होंने PNA 2 का भी तस्करा किया था। एक तरफ सियासी मुफाहमत की बात हो रही है, दूसरी तरफ हिज़्ब इख्तिलाफ की जो जमातें हैं जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ महमूद खान अचकज़ई साहब, जमात इस्लामी अख्तर मेंगल साहब, वो तहरीक आइन उन्होंने उसका आगाज़ किया है और जलसों के शेड्यूल का भी ऐलान कर दिया है। बलूचिस्तान पशीन में जलसा किया, पंजाब में जलसे कर रहे हैं। मौलाना फजल रहमान साहब भी 24 अप्रैल से जो है वो अपनी एहतजाजी तहरीक का आगाज़ कर रहे हैं। तो इन नुकात पर गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम जो फॉरेन फ्रंट की अहम डेवलपमेंट्स हैं उन पर ज़रा फोकस करेंगे। ईरान इसराइल तनाज़ा और सऊदी अरब का विजिट, उसके लिए 2 नुमाइंदा शख्सियत मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हमें ज्वाइन किया। जनाब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड सेनेटर अब्दुल क़य्यूम साहब ने, सर बहुत शुक्रिया नवाजिश प्रोग्राम सच में वक्त देने का। हमें ज्वाइन किया है रिफत मसूद साहिबा ने, आप सफ़ीर रह चुकी हैं ईरान में पाकिस्तान की, वेरी सीजनड एंड सीनियर डिप्लोमेट। आपका बहुत शुक्रिया रिफत मसूद साहिबा कि आपने प्रोग्राम सच के लिए वक्त निकाला। दोनों मौजूद मेहमानों को फॉर्म वेलकम। रिफत साहिबा, आपसे मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा। बताइएगा मशरिक़ वस्ता की जो इस वक्त सिचुएशन है, स्पेशली ईरान और इसराइल के तनाज़े के हवाले से आपका इस वक्त क्या एनालिसिस है? ईरान की जानिब से तो कहा जा रहा है कि हमने अपने अहदाफ हासिल कर लिए,
جو ان کا ایک آپریشن سچا وعدہ جس کا ٹرو پرومس کا نام دیا گیا تھا اور مزید کارروائی کا ارادہ نہیں رکھتے. آپ سمجھتی ہیں کہ معاملہ یہاں تک رہے گا یا جو اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے جوابی وار آ سکتا ہے, اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بہت شکریہ آپ کا. یہ ابھی بہت قبل وقت ہے یہ اس بات کا جائزہ لینا ہے کہ اسرائیل فوراً کچھ وار اپنا کرے گا یا جواب دے گا. حالانکہ اسرائیلی گورنمنٹ نے کہا ہے کہ وہ کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے کوئی بھی ملک اس وقت نہیں چاہتا کہ اس خطے میں جو جنگ ہے وہ بڑھے. آپ کو پتہ ہے کہ غزہ کی جو سچویشن ہے وہ بہت گمبھیر ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اسرائیل نے پہلے جو حملہ کیا سیریا میں جو ایران کی کونسلیٹ ہے اس پہ حملہ کیا, تو آپ کو معلوم ہے کہ کسی کونسلیٹ میں یا کسی ایمبیسی میں حملہ کرنے کا مطلب یہی ہے کہ آپ نے اس ملک کی سرزمین پہ حملہ کیا. تو وہ تو ظاہر ہے کہ ایران کے پاس کوئی چوائس نہیں رہتی تھی اور ایران نے جوابی وار کرنا تھا. لیکن ایران نے بھی 13 دن لگائے. 13 دن کے بعد مطلب کافی سوچ بچار کی. انہوں نے یونائٹڈ نیشنز کو بھی اپروچ کیا. انہوں نے کہ بھئی یہ جو ہے نا معاملہ ذرا سرد مائل کی طرف جائے, کیونکہ ایران بھی نہیں چاہتا کہ یہ جنگ بڑھے اور باقی ممالک بھی نہیں چاہتے ماں سوائے اسرائیل کے. اسرائیل تو چاہتا ہے کہ یہ جنگ بڑھتی جائے, یہ جنگ جو ہے نا پھیلے, کیونکہ اس کا ایک ایجنڈا ہے. گریٹر اسرائیل کا اس کا کانسیپٹ ہے. وہ چاہتا ہے کہ اس پورے خطے میں حاوی ہو. اور خاص طور پہ آپ کو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اسرائیل ہمیشہ ایران کو اپنا جو ہے نا انیمی نمبر 1 دشمن سمجھتا ہے. تو اس کو جو ہے ایران کو نیوٹرلائز کرنا تو اسرائیل کا ایجنڈا ہے. اوکے جنرل قیوم صاحب, سر آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ رفعت صاحبہ کا تو یہ ماننا اور کہنا ہے کہ اسرائیل کی تو یہ کوشش ہوگی کہ اس جنگ کو بڑھاوا دیا جائے, اس کے اپنے پلانز کو عملی جامہ پہنانے کے لیے. جو ورلڈ ریئیکشن آیا ہے امریکہ کی جانب سے بھی, ظاہر بات ہے جب ایران کی جانب سے میزائل اور ڈرون داغے گئے تو انہوں نے کہا کہ ہماری بھی ایئر فورس نے پارٹیسپیٹ کیا, یو کے نے بھی کیا, جارڈن کا بھی نام بھی آ رہا ہے. تاہم پریزیڈنٹ جو بائیڈن کا کہ اب پوز ہونا چاہیے, اور ان کے ڈیفنس سیکٹری نے بھی کل ان کا میں بیان سن رہا تھا کہ انہوں نے اپنے کاؤنٹر پارٹ اسرائیلی سے بات کی ہے کہ اگر آپ نے کوئی ایسی کارروائی کرنی ہو تو پہلے امریکہ کو اعتماد میں لیا جائے. آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں ساری صورتحال کو؟ دیکھیں انوار, عادی طور پہ اگر امریکہ اسرائیل کی پشت پہ نہ ہو تو اسرائیل اتنی ایروگنس شو نہیں کر سکتا. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ امریکہ کی جو گلوبل پالیسی ہے اس میں اور بھی ساؤتھ امریکہ, افریقہ کے لیے ان کے اپنے ہیں پروویژنز ہیں, لیکن ساؤتھ ایشیا اینڈ ایشیا پیسفک ریجن میں وہ چاہتے ہیں کہ انڈیا ڈومینیٹ کرے. دیٹ از وائی کشمیر پس پشت ڈالا جاتا ہے اور کمپرومائز ہے. اور مڈل ایسٹ میں وہ یہ چاہتے ہیں کہ اسرائیل ڈومینیٹ کرے, اور دیٹ از دی ریزن کہ وہ اسرائیل چونکہ سمجھتا ہے کہ ایران ان کا سب سے بڑا دشمن ہے, تو دیٹ از وائی ایران کے پیچھے بھی امریکہ پڑا رہتا ہے. ابھی جو مڈل ایسٹ کی سچویشن میں ایک سچویشن ہے اور پیلسٹائن کی, اس میں 2 چیزیں ہیں. ایک تو ایکسس آف ریپریشن ہے جس میں امریکہ کی ٹوٹل سپورٹ ہے, اسرائیل آگے ہے, اور ان ایڈیشن ٹو دیٹ یورپ کے برٹن اور فرانس وغیرہ ہیں. اور ایک ہے ایکسس آف ریزسٹنس وچ از لیڈ بائی ایران. اس میں حزب اللہ ہے, حماس ہے, اس میں حوتیز ہیں, اور اس کے اندر اسلامک ریزسٹنس ایلیمنٹ عراق کے اندر جو ہے وہ ہے. اور ابھی یہ جو ایران جو اسرائیل نے حملہ کیا, جیسے میڈم رفعت مسعود کہہ رہی تھی, وہ ایک انٹرنیشنل لا کی وائلیشن ہے. نارملی بھی ایئر سپیس کو وائلیٹ آپ نہیں کر سکتے. اور یونائٹڈ نیشن کا جو چارٹر ہے اس کا جو چیپٹر 7 ہے وہ یہ کہتا ہے کہ آپ کی کوئی بھی ایسی حرکت جس سے بین الاقوامی امن کو خطرہ پیدا ہو تو اس کے اوپر یونائٹڈ نیشن کی یہ اتھارٹی ہے کہ وہ اس ملک کا سمجھائے, اس کا پہلے سفارتی بائیکاٹ کیا جائے, وہ نہ کام چلے تو پھر اس کی جو اکنامک آئسولیشن کی جائے, اگر وہ بھی نہ چلے تو پھر اگر وہ نہ مانے تو آپ کو ایک یو این کی بین الاقوامی فورس ہو
جو کہ کائناٹک انرجی کو اپنی کو یوز کر کے اور وہ میئرز لے اور اس بندے کو سبق سکھائے. لیکن چونکہ یونائٹڈ نیشن ایک ایبسولوٹلی ٹوتھ لیس ادارہ بن چکا ہے, اس کی کوئی بات سنتا نہیں ہے, اس میں ویٹو پاز ہے. دیٹ از وائی جو اسرائیلیز ہیں وہ سیکیورٹی کونسل کے ریزولوشن کو بھی جوتے کی نوک پہ رکھ کے تو وہ کہتے ہیں کہ وہاں جو ہے وہ کسی طریقے سے بھی وہ سیز فائر کرنے کو تیار نہیں تھے. اور آپ یہ دیکھیں کہ ان ایڈیشن ٹو دیٹ جنیوا کنونشنز ہے, اس میں مطلب ایک کنونشن یہ ہے کہ پاپولیشن سینٹر پہ آپ حملہ نہیں کریں گے. آپ دیکھ لیں, اس کو ریلیٹ کرتے جائیں پیلسٹائن اور حماس کی سچویشن. نمبر 2 یہ ہے کہ آپ قیدیوں کے اوپر جہاں قیدی اکٹھے ہیں پرزنرز کیمپ ہیں ان پہ حملہ نہیں کریں گے. پھر ایک کنونشن ہے کہ آپ ہاسپٹلز پہ حملہ نہیں کریں گے. پھر ایک کنونشن ہے کہ اگر ہاسپٹل لے کے پیشنٹس لے کے زخمیوں کو لے کے کوئی جہاز جا رہا ہے اوپن سی میں تو اس پہ بھی حملہ نہیں ہوگا. اسرائیل نے اس میں بھی کسی چیز کی پرواہ نہیں کی ہے. تو یہ میرے خیال میں حالیہ دور میں یہ ایک یونیک ایگزامپل ہے ٹیلی وائزڈ جو ہے جینوسائیڈ جو اسرائیل نے کیا. تو اس کے اوپر اور پھر سیریا پہ حملہ کر کے ان کی ایمبیسی ایران کے اوپر کیا. تو ایران کا یہ رائٹ تھا کہ وہ اپنے سیلف ڈیفense میں انہوں نے اپنے پبلک کو جواب دے ہیں, بین الاقوامی برادری میں ان کا ایک مقام ہے تو انہوں نے کیا. ابھی اسرائیل اگر اس چیز کو بڑھائے گا تو یہ اور بڑھے گی, اور ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ بین الاقوامی سطح کے اوپر یہ چھوٹی چھوٹی مس کیلکولیشنز ورلڈ وار میں چلی جاتی ہیں. اور اس وقت دنیا کے اندر 4 ایسے فلیش پوائنٹ ہیں جو نیوکلیئر فلیش پوائنٹ ہیں. اس میں ایک کوریا ہے, ایک ساؤتھ چائنا سی اور تیوان کا یہ ایریا ہے جہاں چائنیز کنٹینمنٹ کے اندر انڈیا بھی پیش رہتا ہے اور باقی بھی. تیسرا جو ہے وہ پیلسٹائن اور یہ مڈل ایسٹ کا ہے. اور فورتھ جو ہے which is again equally important جو ابھی کسی لحاظ سے بھی یہ پھٹ سکتا ہے وہ کشمیر کا ایشو ہے. تو آئی تھنک بین الاقوامی برادری اگر امن کی خواہاں ہے تو ایک تو یونائٹڈ نیشن کی ری آرگنائزیشن کریں, ویٹو کو ختم کریں اور وہاں ڈیموکریسی لے کے آئیں. اور دوسرا یہ ہے کہ ان ریزولوشنز کے اوپر عمل ہو اور چھوٹا ملک ہو یا بڑا ملک ہو اس کی سوورینٹی کی رسپیکٹ کی جائے جو اسرائیل نہیں کر رہا. اور دیٹ از وائی وہ امریکہ کو بھی, امریکہ اور اسرائیل کو ڈکٹیٹ نہیں کر رہا, اسرائیل امریکہ کو ڈکٹیٹ کر رہا ہے کیونکہ ان کی ساری کی پوسٹ کے اوپر سارے میڈیا, میجر میڈیا کے اندر ان کا فارن منسٹر, ان کا ڈپٹی فارن منسٹر, ان کا اٹارنی جنرل, ان کے جو سی آئی اے کے جو ڈائریکٹرز ہیں ان کے یعنی ہر محاذ کے اندر وہاں جیوز ہیں. تو آج تو لاسٹ پوائنٹ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج صرف پہلے تو یہ ہوتا تھا کچھ مسلمان ملک اسرائیل کو کنڈم کرتے تھے, ان میں سے بھی چیدہ. اب تو سارے مسلمان ملکوں کے علاوہ یورپ, امریکہ اینڈ ایون یہودی کنڈم کر رہے ہیں نتنیاہو کی اس پالیسی کو. تو آئی تھنک اس کے اوپر سفارتی سطح کے اوپر ہمیں زور لگانا چاہیے اور اوپنلی ہمیں سٹیٹمنٹس دینی چاہیے کہ اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے یہ انٹرنیشنل لا کی خلاف ورزی ہے. رفعت صاحب, جنرل قیوم صاحب نے ورڈ یوز کیا ایکسس آف ایگریشن. میں آپ سے جاننا چاہوں گا, ظاہر بات ہے آپ نے ایران میں سرو کیا ایز آر ایمبیسیڈر. ایران کی لیڈرشپ کی اپنی سوچ ہے, ان کی اپنی ایک فورن پالیسی ہے, ان کی اپنی ایک ملٹری پالیسی. آپ کس طرح دیکھتی ہیں کہ یہ جو اب ایک تنازع شروع ہوا ہے, اور جیسے آپ رہنمائی کیجئے گا, میرے خیال میں پہلی دفعہ ہے کہ ایران نے براہ راست اسرائیل پہ حملہ کیا جیسے اسرائیل نے 1 اپریل کو کیا تھا, اور جیسے آپ نے کہا کہ ڈپلومیٹیکلی جو بھی آپ کی ایمبیسی ہوتی ہے, کونسل خانہ ہوتا ہے, وہ آپ کی سرزمین کہلائی جاتی ہے, انہوں نے پہلے حملہ کیا تھا. تو اس ساری صورتحال میں ایران کی لیڈرشپ نے تو یہ سامنے یہ واضح طور پہ کہا ہے کہ جو ان کے اہداف تھے وہ حاصل ہو گئے ہیں, وہ مزید اس کشیدگی میں اضافہ نہیں چاہتے. لیکن ہمیں یہ بھی معلوم ذہن میں رکھنا چاہیے کہ پچھلے 6 ماہ سے جو اسرائیلی پرائم منسٹر ہے ان کی اپنی ایک سوچ ہے, ان کی وہ انتہائی ناپسندیدہ ہے سیاسی طور پہ اپنے ملک میں, لیکن پوری قوم کو ایک وار کے ہجان میں مبتلا کر کے انہوں نے ایک جو انسانی اسوس مظالم ڈھائے ہوئے ہیں, اور وہ اس حوالے سے اسرائیلی ایک وار کیبنٹ بھی تشکیل دے دی ہے انہوں نے. آج بھی اجلاس ہوا, کل پھر اجلاس ہونے جا رہا ہے. تو کس طرح ایران اس تمام چیز کو دیکھے گا یا کیسے نپٹے گا اس سے؟ دیکھیں جی, میں 1-2 باتیں اس میں واضح کرنا چاہتی ہوں. ٹھیک ہے, ایران جو ہے نا وہ ایک تو پراکسی وارز میں مہارت حاصل کر چکا ہے. یہ جو ایران نے ابھی جوابی وار کیا ہے اسرائیل پہ, یہ اس نے شام سے کیا, لبنان سے کیا, عراق سے کیا, اس کی ساری ایسٹس وہاں پہ ہیں, خود ایران سے کیا. اور یہ ایک میسج جو ہے نا کلیئر ایران بھیج رہا ہے
کہ دیکھیں جی آپ نے میری سرزمین پہ حملہ کیا، کیونکہ کونسلٹ جو ہے وہ ایرانین ٹیریٹری ہے، تو وہاں پہ آپ نے حملہ کیا، تو آپ یہ نہ سمجھے کہ میں خاموش رہوں گا اور میں واپس حملہ کروں گا۔ دوسری بات یہ کہ انٹرنلی بھی ایران پہ پریشر ہے، ان کی جو ہے نا پبلک، وہ پبلک کو بتانا چاہے تھے کہ ہم ٹھیک ہے، ہم سینکشنڈ ایک ملک ہے، پچھلے 40 سال سے ہم پہ سینکشنز لگی ہوئی ہیں، پوری دنیا جو ہے نا ایران کو رد کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن اس کے باوجود ایران نے سینکشنز کے باوجود کافی ڈیولپمنٹ کی ہے اپنے ملٹری آرسنل میں، ان کی جو ہے نا دفاعی کیپیبلٹی کافی اچھی ہے، ان کی یہ ڈرونز کی کیپیبلٹی کافی اچھی ہے، میں نے خود دیکھی تھی ان کی ایگزیبیشنز میں، اور میں نے جا کے ان کی کیپیبلٹیز دیکھی تھی، انہوں نے کافی سینکشنز کے باوجود انہوں نے خود ہی جو ہے نا خود مختاری دکھا کے انہیں جو ہے نا کچھ ہیلپ ملی ادھر ادھر سے، لیکن زیادہ انہوں نے خود ہی اپنا کام ڈیولپ کیا، اور وہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی ہم بالکل نہتے نہیں ہیں اور ہم فلسطین کے ساتھ ہیں، آپ غزہ میں جو کچھ کر رہے تھے تو اگر باقی کوئی ملک نہیں آپ کے خلاف کھڑا ہوتا تو ہم تو کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ انہوں نے پروف کر لیا۔ اب بات یہ ہے کہ اسرائیل کیا کرتا ہے، اسرائیل تو ابھی تو ظاہر پریشر ان پہ ہوگا کہ آپ اب جوابی ایک حملہ کریں، لیکن آپ ایک چیز نوٹ کریں کہ اسرائیل میں جو پروٹیسٹس ہو رہے ہیں نیتن یاہو کے خلاف، وہ اس لیے نہیں ہو رہے کہ وہ فلسطین کی جنگ کے خلاف ہیں یا وہ غزہ کی آکیوپیشن کے خلاف ہیں، وہ اس لیے پروٹیسٹ ہو رہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی نیتن یاہو صاحب آپ نے تو کہا تھا کہ میں حماس کو بھی نیوٹرلائز کر لوں گا اور میں غزہ کو بھی ٹیک اوور کر لوں گا اور میں سارے جو ہاسٹیجز ہیں وہ واپس لے آؤں گا۔ اب وہ ہاسٹیجز ابھی تک ادھر ہی ہیں، غزہ بھی نیوٹرلائز نہیں ہوا، حماس بھی نیوٹرلائز نہیں ہوا، تو جو نیتن یاہو کو جو ریزسٹنس آ رہی ہے یا جو کرٹیسزم آ رہا ہے وہ اس کی پبلک سے، وہ انٹرنل ہے، ان کا پولیٹیکل سسٹم ہے۔ نیتن یاہو ہو یا نہ ہو، اسرائیل کی پالیسی ہے ایکسپینشنزم کی، امپیریلزم کی، وہ پھیلنا چاہتے ہیں، وہ پورے عربز کو، پورے فلسطین کو، پورے مسلمان ملکوں کو نیوٹرلائز کرنا چاہتے ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس چیز پہ غور کریں، ہماری کوئی لانگ ٹرم پالیسی ہونی چاہیے کہ یہ اسرائیل صرف ادھر نہیں رکے گا، غزہ پہ نہیں رکے گا، ایون عربوں پہ نہیں رکے گا، ایون ایران پہ بھی نہیں رکے گا۔ ہمیں جو ہے نا سوچنا چاہیے کہ ہماری اپنی بھی سلامتی جو ہے نا، ہماری اپنی بھی سیکیورٹی جو ہے نا کمپرومائز ہو جاتی ہے اسرائیل کی یہ ایکسپینشنزم سے، اور یہ بہت خطرے کی بات ہے۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتی ہوں کہ ٹھیک ہے ایران نے ایک میسج بھیجا ہے، اور یہ بات فی الحال تو خاموش ہو جائے گی، میرا خیال میں اس وقت تو ایسکلیشن نہیں ہوگی، کیونکہ کوئی ملک نہیں چاہے گا، جیسے جنرل صاحب نے کہا امریکہ جو ہے نا پریشر ڈالے گا اور اسرائیل کو جو ہے نا کہے گا کہ آپ مت رسپونڈ کریں، اور امریکہ کی ہر بات اسرائیل مانتا ہے، بلکہ اسرائیل کی ایگزسٹنس ہی امریکہ کی مہربانیوں کی وجہ سے ہے، لیکن یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کچھ عرصے بعد جب معاملہ تھوڑا سا جو ہے نا ادھر ادھر ہو جائے تو دے ول رسپونڈ، اور کیونکہ اسرائیل کی جو پالیسی ہے نا ایکسپینشنزم کی وہ ختم نہیں ہوگی۔ ویری امپورٹنٹ پوائنٹ، تو ہمیں جو ہے نا ایز اے مسلم کنٹری، ایز اے نیبر آف ایران، اور ہماری پرنسپل ہے پالیسی آن فلسطین، فلسطینیوں کی سیلف ڈٹرمنیشن پہ، ہمیں جو ہے نا ایک لانگ ٹرم پالیسی اڈاپٹ کرنی چاہیے، ہمیں جو ہے نا اسرائیل کو ایگریسر ماننا چاہیے، اور ہمیں پبلکلی کہنا چاہیے کہ اسرائیل نے ایگریشن کی ہے اور اس ایگریشن کے جواب میں جو ہے نا ریٹیلیشن ہو رہی ہے۔ ویری امپورٹنٹ پوائنٹ، دوبارہ میں لوٹ کے آؤں گا کیونکہ سفارتی ذرائع کے مطابق ایرانی صدر کا دورہ پاکستان بھی متوقع ہے۔ میں رفعت صاحبہ اس سے بھی اس حوالے سے آپ سے سوال کروں گا۔ جنرل صاحب کے پاس ایک اور سوال لے کے جاتا ہوں۔ جنرل صاحب یہ بتائے گا کہ ظاہر بات ہے آپ کا ملٹری بیک گراؤنڈ ہے، اس حوالے سے ایران کی میڈیا اور ایرانی گورنمنٹ کا تو یہ ہے کہ ہم نے اپنے اہداف حاصل کر لی اور ہم نے نقصان پہنچایا، اسرائیل کی میڈیا نے بھی کہا ہے کہ ان کے فوجی اڈے کو نقصان پہنچا ہے، 12 کے قریب افراد زخمی ہوئے، لیکن اسرائیلی گورنمنٹ نے کہا کہ 99% جو میزائل یا ڈرونز تھے وہ ہم نے نیوٹرلائز کر دیے تھے۔ آپ سے میں جاننا چاہوں گا ملیٹریلی سپیکنگ آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ
حقائق کیا ہیں اس حوالے سے؟ یہ جو حملہ کیا گیا تھا، جوابی حملہ ایران کی جانب سے، ملیٹریلی ٹارگٹس اچیو ہو گئے تھے؟ دیکھیں، بنیادی طور پہ اسرائیل نے ہمیشہ یہ پروپیگیٹ کیا کہ وہ ایک آئی لینڈ آف پیس ہے، اور دیر از نو کوشچن کہ کسی کی جرت ہو 73 وار کے بعد کوئی بھی ان کے اندر انگریس نہیں ہوئی. لیکن ان کی یہ جو انونسبلٹی کا یہ جو خواب تھا یہ ٹوٹ گیا 7 اکتوبر کو، جب حماس نے ان کے اندر گھس کے تو ان کو مارا اور وہاں اٹیک بھی کیا اور انہوں نے ہوسٹیجز بھی لیے. اور اس کے بعد ڈائریکٹلی کسی کنٹری کا کبھی اٹیک نہیں ہوا. جیسے میں نے کہا تو ایران کا یہ کہ انہوں نے رسپونڈ کیا اور پروپورشنیٹ رسپونڈ کیا، چونکہ یہ انہوں نے بھی ان کے ملٹری بیس کے اوپر وہ گئے، اور آف کورس ان کے جو میزائلز تھے یا کروز میزائلز تھے یا بیلسٹک میزائلز تھے جو کہ کچھ 20 منٹ میں پہنچ سکتے ہیں، کچھ 2 گھنٹے میں. جو ڈرونز ہیں ان کا اگر سپیڈی انجن لگے ہوں تو 3 گھنٹوں میں وہ ادھر پہنچتے ہیں. تو آپ سوچیں کہ 2-3 گھنٹوں میں، اور اگر 4 وار نہ ہو اور امریکہ ان کے ڈیفنس کے لیے آلریڈی تیار ہو، تو پھر ان کے جو نیول فورس ہے وہاں سے جہازوں نے اڑ کے جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ اپنے طور کے اوپر ان کی ڈیفنس کے لیے وہ لوگ آئے، اور برطانیہ کے جہاز اور ان کے جہاز اور ان سب نے مل کے تو یہ ان کو گرایا کچھ کو. لیکن ایون دین وہاں وہ ایئر میں نیوٹرلائز کیے گئے، بہت سے نیوٹرلائز ہو گئے، لیکن کچھ زمین پہ بھی گرے جس کا انہوں نے خود کہا، اور وہ بیس کے اوپر گرے. تو میرے خیال میں ملیٹریلی تو یہ بڑا ہی ایمبیرسنگ ہے اسرائیل کے لیے، اور ان کی انونسبلٹی کی متھ جو ہے وہ ٹوٹ چکی ہے اس لحاظ سے. اور ان کو یہ اور پینک تھی اسرائیل کے اندر، اور آئندہ بھی ان کے خواب بڑے ہو سکتے ہیں کہ پورا مڈل ایسٹ ہمارے کنٹرول میں ہو، سب کچھ ہو، اور وہ گریجولی ایکسپینشن پہ بلیو کرتے ہیں، جیسے ابھی ساؤتھ ایشیا میں انڈیا کا ایک ہیجیمونک ڈیزائن ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں گے کہ تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ اسرائیلیوں کو جس ملک میں گئے وہاں سے نکالا گیا. یہ تو فرسٹ ورلڈ وار کے بعد جو اور سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد دونوں جو برطانیہ نے فیصلے کیے، فرسٹ ورلڈ وار کے بعد جو بیلفور ان کا ایکارڈ تھا اس کے مطابق ان کو وہاں جانے کی اجازت دی، اور سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد کشمیر کے مسئلے کو انریزالو چھوڑ کے چلے گئے. تو ان دونوں خطوں کے اندر یہ آگ لگی ہوئی ہے. لیکن یہودیوں کا جو پاسٹ ریکارڈ ہے وہ تو یہی ہے کہ جس ملک میں گئے ان کو ایوکشن ہوئی ہے. یس، ان کی یہ خواہش ہوگی کہ وہ آگے آئیں. آپ ایک سینگ بھی ہے ان کے جو بینجامن فرینکلینڈ ہیں، ان کے فاؤنڈنگ فادر امریکہ کے، اس نے بھی یہ کہا تھا کہ یہ ایک آئین کے اندر یہ دیکھ لیا جائے کہ اپنا تحفظ رکھیں، ورنہ اگر یہ یہودی آئے تو آپ کے سارے آپ کے جو کی ڈپارٹمنٹ ہیں اور جو اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز ہیں ان پہ چھا جائیں گے، اور پھر آپ کے بچے اور ان کے بچے بھی پچھتائیں گے. اور یہی پھر آپ نے دیکھا کہ میں دوبارہ سر لوٹ کے آتا ہوں آپ کے پاس. میں رفعت صاحبہ یہ بھی سوال کروں گا، آپ نے کہا ہمیں پاکستان کو ایک لانگ ٹرم پالیسی دیکھنی ہوگی جو اسرائیلی ایکسپینشنسٹ ڈیزائنز ہیں. ایران کے پریزیڈنٹ کا بھی دورہ متوقع ہے پاکستان انشاءاللہ. ماضی میں ابھی ماضی قریب میں ایک ایپیسوڈ بھی ہوا تھا ایران اور پاکستان کے درمیان، ویری فارچونیٹلی کہ دونوں ممالک نے اس کو اوور کم کر لیا ہے. ٹائمنگز بڑے امپورٹنٹ ہیں. ابھی یہ ایران اسرائیل تنازع ہے، ایرانی صدر آ رہے ہیں، اگرچہ ان کا دورہ تو پہلے سے شیڈول ہوتا ہے، ظاہر بات ہے وہ تو پہلے اس کی ڈیٹس بھی فرم اپ ہو جاتی ہیں، تیاریاں ہوتی ہیں، لیکن وہ ٹائمنگز بھی آپ کو تو مجھ سے بہتر پتہ ہے، ڈپلومیسی بڑی میٹر کرتی ہیں. کس طرح دیکھ رہی ہیں ان کے دورہ پاکستان کو جو انشاءاللہ جلدی متوقع ہے؟ بہت اہم دورہ ہوگا، اور ہمیں چاہیے کہ ہم ایران سے اپنے تعلقات کو بڑھائیں. دیکھیے جی، ایران ہمارا پرانا دوست ہے، ہسٹوریکل دوست ہے، دیرینہ دوست ہے، ہمارا پڑوسی ہے. ہمیں بہت فائدے ہیں ایران کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے کے. آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ پچھلے دنوں میں، پچھلی جنوری میں جو ایک کشیدگی آ گئی تھی، لیکن آپ یہ بھی دیکھیں کہ جتنی جلدی وہ کشیدگی آئی اتنی جلدی ہم نے دوستی کا بھی ہاتھ بڑھا دیا. کیونکہ دونوں ملکوں کو یہ ریئلائزیشن ہے کہ ہم ایک دوسرے کے بغیر رہ نہیں سکتے. ٹھیک ہے، ہمارے بارڈر کے اوپر ایشوز چلتے رہتے ہیں، اور وہ بھی اسی لیے چل رہے ہیں کہ میرا یہ تجزیہ ہے، میرا یہ خیال ہے
کہ یہ زیادہ ہمارے آپس کا معاملات نہیں ہے، یہ جو ایکسٹرا ریجنل پاورز ہیں جس طرح امریکہ ہو گئی یا جس طرح اور ممالک ہو گئے جو انٹرفیئر کرتے ہیں ہمارے خطے میں، ان کی یہ گیم پلان ہوتا ہے، اور ہمارے بارڈر پہ جو ہے نا وہ ایک ٹیررسٹ ایکٹیویٹی شروع ہو جاتی ہے اور پھر جو ہے انفلٹریشنز ہوتی ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمارے بارڈر میکنزمز ہیں۔ ہم نے جو ہے نا، جب میں بھی وہاں پہ سفیر تھی تو ہم نے بہت سارے جو ہے نا میکنزمز ان پلیس لائے کہ بھئی آپس پہ ہم جو ہے نا بات چیت کریں، جو ہمارے رینجرز ہیں وہاں پہ وہ آپس میں انفارمیشن شیئر کریں۔ اب جو ہے نا وہ زیادہ اس کو تقویت ملی ہے اس پچھلے انسیڈنٹ کے بعد، تاکہ جو ہے نا ہمارے تعلقات خراب نہ ہوں۔ دیکھیے جی، ہمارے اقتصادی تعلقات بھی جو ہے نا ایران کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ ایران کے پاس گیس ہے، ایران کے پاس تیل ہے، ایران کے پاس جو ہے نا اور بہت سارے منرلز ہیں جن سے ہمیں فائدہ ہے۔ ہم انرجی سٹاروڈ ایک کنٹری ہے، وہ انرجی رچ کنٹری ہے، اور ہمیں چاہیے کہ دوسرے ممالک کے دباؤ میں نہ آئیں۔ ٹھیک ہے، مجھے پتہ ہے ہماری مجبوریاں ہیں، آئی ایم ایف کی مجبوریاں ہیں، امریکہ کا دباؤ ہے، لیکن اس کے بھی ہم نیگوشیٹنگ سکلز ہماری یہ ہونی چاہیے کہ ہم ان کو بتائیں کہ دیکھیے جی، ہمیں ضرورت ہے ایک ملک کی جو کہ ہمارے انرجی نیڈز کو فلفل کرے، اور یہ ہمارا دوست ملک ہے، ہماری کوئی اس کے ساتھ دشمنی نہیں ہے۔ آپ کے ان کے ساتھ جو مسائل ہیں وہ آپ کی جگہ ٹھیک ہے، آپ ایران کو اجازت دیتے ہیں کہ ہندوستان کے ساتھ تجارت کرے ہیں، آپ چین کو اجازت ملتی ہے کہ وہ ایران کے ساتھ تجارت کرے، روس کو اجازت ملتی ہے اور ملکوں کو، تو پاکستان کو کیوں نہیں اجازت؟ ویری ویلڈ کوسچن۔ ہمیں چاہیے کہ ہمارے فارن آفس میں یہ بڑا ضروری ہے کہ اس پہ غور کرے اور ایران کے ساتھ تعلقات بڑھائے، اور جو صدر کا دورہ ہے وہ بہت اہم دورہ ہوگا۔ اوکے سر، انشاءاللہ اب دوبارہ بھی آپ سے اس دورے کے حوالے سے ضرور بات کریں گے۔ چلتے چلتے جنرل قیوم صاحب، سر سعودی وزیر خارجہ پاکستان اس وقت اسلام آباد میں موجود ہے، میں چاہوں گا اس پہ بھی آپ اختصار سے، پھر ہم نے اس سیگمنٹ کو کلوز کرنا ہے، اس دورے کی کیا اہمیت ہے، کیونکہ سعودی وزیر خارجہ آئے ہیں، کل بڑی اہم ملاقاتیں بھی ہیں اور انویسٹمنٹ کی بھی بات ہو رہی ہے، اور ویسے بھی بڑے برادرانہ اور درینہ تعلقات ہیں پاکستان اور سعودی عرب کے۔ جنرل صاحب دیکھیں، پہلے میں ایک سینٹنس یہ کہوں کہ ایران کی بات کر رہی تھی، میں ایگری کرتا ہوں رفعت مسعود سے کہ ایران ایک سٹیٹ ہی نہیں، ایک سیولائزیشن ہے، بڑا سٹرانگ ملک ہے۔ ایز اے چیئرمین پاکستان ڈیفنس انڈسٹریز، میں نے ان کی ساری ڈیفنس کو دیکھا ہے، ویری پورٹنٹ، اور ایز اے سینیٹر آئی واز چیئرمین پاکستان ایران پارلیمنٹری فرینڈشپ گروپ، تو ہم انٹریکٹ کرتے رہے، اور دے آر ویری سنسیئر ٹو پاکستان، اینڈ آئی تھنک وی شوڈ موو ٹوگیدر۔ Saudi Arabia, again close to our heart. I had the honor to serve in Saudi Army with my own contingent for 2 years, 85 to 87. Yes. And I have seen کہ ان کا 65 وار ہو یا 71 وار ہو، یہاں ہمارے پاس کہیں فیول کی کرائسس ہوں یا ہمارے فارن ایکسچینج کی ریزروز گریں، ہر ممکن۔ ابھی ان کے فارن منسٹر آئے ہیں، ان کے ساتھ 4 منسٹرز بھی ہیں، اور ان کی جو پرائرٹی ہے وہ ایگریکلچر ہے، مائننگ ہے، انرجی کے جو ان کے جو ہے معاملات ہیں۔ اینڈ آئی تھنک یہ پرائم منسٹر نے ابھی جو وزٹ کیا، اس کے فوراً بعد یہ ریئیکشن ہوا، اور وہ بھی یہاں پاکستان میں آ رہے ہیں۔ ہمیں اس پہ کیپٹلائز کرنا ہوگا، اور اس کے کرنے کے لیے ہمیں ملک کے اندر ایک سٹیبلٹی لانی ہے، اور اس کے علاوہ اپنی جو دور رس نتائج کے حامل چیزیں ہیں، مثلاً ایگریکلچر ریسرچ کے اوپر زور، مثلاً آئی ٹی کے اوپر، مائننگ کے آپ نے اوپر، سر بڑا اہم نکات اٹھائے، انشاءاللہ ہم دوبارہ بھی ان نکات پہ گفتگو کریں گے۔ تھینک یو سو ویری مچ جنرل قیوم صاحب، آپ کا، رفعت مسعود صاحبہ، آپ کا بھی بہت آپ نے گفتگو سنی، سیاسی استحکام کی بات کی۔ ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، وقفے کو بتائیں گے تو ملکی سیاست، اور جو میں نے بات کی تھی کہ 2 آوازیں آ رہی ہیں، ایک مفاہمت کی، دوسری احتجاجی تحریک کی، اس حوالے سے گفتگو کر رہے ہوں گے۔ وقفے کے بعد دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ دہشت گردی کو شکست دینے کے لیے نیشنل ایکشن پلان بنایا تھا، اسی طرح معاشی بحالی کے ایک نیشنل ایکشن پلان کی ضرورت ہے۔ طرز تکلم، طرز تخاطب آ گیا ہے، پھیل گیا ہے، شدت حدت آ گئی ہے، اس کو تو منیمائز اور نارملائز تو کرنا ہے۔ تمیز اور اخلاق کے دائرے میں ہونا چاہیے سب کو۔ آپ اپنا اظہار تمیز اور اخلاق کے ساتھ بھی بتا سکتے ہیں۔ یوتھ سب سے اہمیت، اس کے لیے کیا چیزیں ہیں جو اسمبلی میں جا کے کہہ سکتے ہیں؟ ہمیں ٹھوس اقدامات اٹھانے چاہیے کہ یوتھ کو ہم انگیج کریں، خواہ وہ اسپورٹس کے توسط سے ہو، اسکالرشپ کے توسط سے ہو، یا اسکل ڈیولپمنٹ کے توسط سے ہو۔
सबसे पहले पाकिस्तान की बात हो, असेंबली के अंदर पार्टियों की बात में हो। इलेक्शंस का होना और पार्लियामान का बनना, ये मेरे ख्याल से ये पहली जीत है। एक दफ़ा फिर खुश आमदेद। हमें ज्वाइन किया है इस सेकंड सेगमेंट में शाजिया सोबिया साहिबा ने। आप मेंबर कौमी असम्बली हैं। डॉक्टर शाजिया सोबिया पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस की मरकज़ी रहनुमा है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा कि आपने प्रोग्राम सजते के लिए वक्त निकाला। लालचंद मल्ली साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्काइप वीडियो लिंक पे। साबिक मेंबर कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा है। लालचंद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। शाजिया साहिबा, आज आसफा भुट्टो साहिबा ने बहसियत मेंबर कौमी असम्बली हल्फ उठाया है। माशाल्लाह थर्ड जनरेशन है। बिलावल साहब के बाद अब आसफा साहिबा ने भी प्रैक्टिकल पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स का आगाज़ कर लिया है। कल भुट्टो साहब की बरसी मनाई गई, जलसा किया गया। उस मौके पे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और पीपल्स पार्टी ने सियासी मुफाहमत की बात की और यही कहा कि अब जो है ना वो मामलात ऐसे हैं जिनमें तमाम सियासी जमातों को मिलकर आगे बढ़ना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने भी चार्टर ऑफ रिकन्सिलिएशन की बात की थी। कैसे इसको अब आगे बढ़ाया जा सकते हैं? $1 मिलियन क्वेश्चन ये है। आज भी जब आसफा साहिबा हल्फ ले रही थी तो हमारे अपोजिशन के जो दोस्त हैं वो एहतजाज कर रहे थे। लालचंद मल्ली साहब की जमात ने जलसों का ऐलान कर दिया। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन भी उसका भी आगाज़ हो गया है। तो कैसे जो आप लोगों की सोच है इसको अमली जामा कैसे पहनाया जाएगा, ये सवाल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू अनवर। देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि जो अवाम ने आसफा भुट्टो साहिबा को मोहतरमा का टाइटल दिया था, वो उन्होंने आज हलफ लेके उस चीज़ का उस सियासत में कदम रख लिया। और जहाँ बात आती है रिकन्सिलिएशन की, तो मेरे ख्याल में चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अपनी पहली स्पीच में यही बात की थी कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी भी साइन हुआ था, इकॉनमी की भी बात हो रही है, लेकिन जब तक रिकन्सिलिएशन नहीं होगी हम अपने मुल्क में सियासी या मुआशी इस्तेहकाम नहीं ला सकते। हम मिलके जब तक नहीं बैठ सकते हैं, जब तक हम कोई बात नहीं कर सकते। और ये चीज़ें जो इंतशार फैलाना, दुश्मनों को आप रास्ता दे रहे हैं कि वो आके हमारे अंदर और खाना जंगी पैदा करें, अंदरूनी खाना जंगी की। तो ये चीज़ें आप एक टेबल पे बैठेंगे, जो भी आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो बात करके ही हल हो सकते हैं। सियासत में हम नहीं कह रहे हैं कि आप जलसे जुलूस ना करें या इस तरह से बातें ना करें, लेकिन वो ज़रूरी हैं। वो एक कहते हैं ना कि जलसे करना या तहरीक चलाना वो एक जमहूरियत का हुस्न होता है, तो वो आप बिल्कुल करें। लेकिन जहाँ पे बात आती है पाकिस्तान के लिए, तो उस वक्त फिर आपको ये सोच के एक टेबल पे बैठना चाहिए। और जहाँ आपने बात की तहफ़्फ़ुज़ आइन ने पाकिस्तान, तो तहरीक चला रहे हैं जो, तो ये सुन के थोड़ा सा एक हंसी आने लगती है कि वो लोग जो 3 साल 4 साल उसी आइन को लताड़ते हुए ऑर्डिनेंस फैक्ट्री लगा के, प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस फैक्ट्री लगा के सारे आइन को तितर बितर कर दिया था, और अब वही लोग तहरीक आइन, वो तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान तहरीक चला रहे हैं। तो सुन के थोड़ी सी हंसी आती है, लेकिन अच्छी बात है कि उनको इन 3-4 सालों में आइन की कदर भी हुई, कानून की कदर भी हुई। मेरे ख्याल में आप लोगों को याद होगा कि आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा था कि हमने तो बहुत नैब देखे, लेकिन जब आपकी बारी आएगी तो फिर आपको कौन बचाएगा या आपको कौन देखेगा। लालचंद साहब से पूछे। लालचंद साहब बताइएगा, अभी मोहतरमा डॉक्टर साहबा शाजिया साहबा कह रही हैं, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी मुफाहमत की बात कर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब भी कर रहे हैं, आप लोग तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन चला रहे हैं। आप नहीं समझते इट्स टू अर्ली? अभी हुकूमत को, नई हुकूमत को आए तो 1 माह हुआ है बमुश्किल, और आप लोगों की तहरीक का आगाज हो गया है। क्या पार्लियामानी फोरम्स जो मौजूद हैं उसमें ये मामलात नहीं उठाए जा सकते? और जो इलेक्शन से मुतल्लिक ट्रिब्यूनल्स और जो दीगर फोरम्स, आला अदलिया, आज तो इस्लामाबाद में भी जो आप लोगों ने 3 नशिस्तों के हवाले से नताइज उनको चैलेंज किया है। देखिए, सबसे पहले तो आसफा भुट्टो साहिबा ने आज कौमी असेंबली में हल्फ उठाया है, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज किया है। एहतजाज इसलिए किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उनके खिलाफ या मद्दे मुकाबिल जो उम्मीदवारान थे उनको अगवा करके उनको जबरदस्ती विथड्रॉ करा दिया गया, और जबरदस्ती जो है उनको इलेक्शन नहीं लड़ने दिया गया। इसी का एहतजाज था। हो सकता है कि आसफा साहिबा वैसे भी जीत जाती, लेकिन पीपल्स पार्टी का वतीरा है जो पहले भुट्टो साहब से है कि लड़का नहीं चलो वरना थाने चलो,
तो ये उसको कायम रखे हुए हैं और जबरदस्ती पे ये ज्यादा यकीन रखते हैं। अब देखें, एक पाकिस्तान का आइन है, एक तरफ जो आइन है उसका जिसने बनाया जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उसका नवासा, जब हम इस आइन के तहफ़्फ़ुज़ की बात करते हैं तो वो मीसाक के रिकन्सिलिएशन की बात कर रहा है, मीसाक के मुफाहमत की बात कर रहा है। हम समझते हैं कि जहाँ पाकिस्तान का आइन है तो उसमें ये सारे मीसाक मौजूद हैं, किसी नए मीसाक की जरूरत नहीं है। आप देखिए, जिससे पहले उन्होंने मीसाक के जमहूरियत किया था, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया था, वो 20 साल गुजर जाने के बाद अगर आज आप देखेंगे तो डेमोक्रेसी की तनज़ली हुई है, कोई डेमोक्रेसी बेहतर नहीं हुई है इन जमायतों की वजह से। ये एक दूसरे को मोरूज़ इल्जाम ठहराती रही हैं, इनसे ढकी छुपी बात नहीं है। उनके पीपल्स पार्टी थी तो एक तरफ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी कर रही थी, तो दूसरी तरफ जो है वो दुबई में जनरल मुशर्रफ से डील कर रही थी, और पीपल्स पार्टी इस डील के नतीजे में अपनी लीडरशिप को पाकिस्तान ले आई, या उनको जो है एनआरओ मिला और उन पे केसेस जो है खत्म हुए। अब जो ये रिकन्सिलिएशन की बात कर रहे हैं, रिकन्सिलिएशन का मकसद है हम कुछ ले दे के आपके साथ बैठ जाए। हम आप किस चीज पे लेन देन करना चाहते हैं? हमने कहा आप फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवा दें, आपने नहीं करवाए। हम कह रहे हैं कि भाई आप बशमूल उसके जहां से हमने जीता है, आप उन हलकों की ऑडिट कराएं जो हम डिमांड कर रहे हैं, तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। आप वो ऑडिट कराने के लिए तैयार नहीं है। हम चाहते हैं कि जुडिशरी इंडिपेंडेंट हो, जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में भी है, लेकिन आज जुडिशरी के हालात ये हैं कि 6 जजेस एक कोर्ट के ये लिख रहे हैं कि उनके काम में एग्जीक्यूटिव जो है वो मुदाखलत अब तो वो 29 अप्रैल को डेट भी है। लाचा साहब आपने नुकात छोड़ा, अब तो 29 अप्रैल को डेट भी है। मैं चाहूंगा डॉक्टर साहब, वो कह रहे हैं कि हमने इसलिए एहतजाज किया था मोहतरमा आसरा साहबा कि वो बिला मुकाबला उनकी कामयाबी हुई, और इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उनके उम्मीदवारों को इलेक्शन नहीं लड़ने दिया बल्कि अगवा कर लिया गया। देखिए, ये पीटीआई का वतीरा है कि वो इल्ज़ामात की ही सियासत करते हैं। अगर इनके पास कोई ऐसा सबूत है कि उनको जो कैंडिडेट्स थे उनको किडनैप किया गया या उनके साथ कुछ ऐसा बुरा हुआ है तो वो सामने लाएं। अगर कोई बंदा खुद ही विड्रॉ करता है तो उसमें हमारा तो कोई ऐसा नहीं है। ये लोग कह रहे हैं, और हमेशा से इनकी ये, चाहे ये हो या इनके बानी हो, इल्ज़ामात लगा के फिर उसके बाद बात करते थे। और दूसरी बात इन्होंने की कि ये 2 जमातों की वजह से आपने भी कंटेनर पे खड़े होकर जिन जिन लोगों की नकलें उतारी थी, डीजल आपने नाम रखे थे, अभी तो आप उनके साथ बैठने के लिए तैयार हैं। आपके अपने जो बहुत सारे एमएनएज हैं या आपके रहनुमा हैं, वो ये कहते हैं कि भाई उनको अभी गाली ना दो क्योंकि अभी उनके हमारे साथ बातचीत चल रही है। जी, वो तो जलसे में तो कहा था, यही बात है कि जी जब तक आप लोगों के साथ कोई, चाहे वो कोई इदारा हो या कोई सियासी पार्टी हो, इनके साथ जब तक सही है तो ये भी उनके साथ बिल्कुल कुछ नहीं करेंगे। रिकन्सिलिएशन को ये नाम क्यों देते हैं कि पीपल्स पार्टी चाह रही कुछ ले दे के मामला तय हो ये जाए? इनकी तरफ ऐसे ही चलता होगा ना कि इन्होंने ले दे के ऐसे काम किए होंगे, जब भी तो इनको ऐसा लग रहा है कि ये ले दे के वाली बात होगी। हमारा रिकन्सिलिएशन के लिए इसलिए बैठने की बात कर रहे हैं क्योंकि देखें, आप पूरी दुनिया में जिस तरह से फ़लस्तीन और इजराइल का चल रहा है और अभी ईरान भी उसमें इन्वॉल्व हो गया है, तो आप ये सोचें कि पाकिस्तान एक बिल्कुल सेंटर में है। अगर कहीं पे भी कोई चीज़ होती है तो पाकिस्तान में भी इसके इफेक्ट्स हो सकते हैं। तो हम सिर्फ यही कह रहे हैं कि हम बाहर लड़ने के लिए इतने स्ट्रांग हों कि हम अपनी जो जंगें हैं वो ख़त्म करें, एक टेबल पे बैठ जाएं और बात कर लें, ताकि वो चीज़ें ख़त्म हो जाएं, जो लड़ाइयाँ हैं वो बातें ख़त्म हो जाएं, ताकि हम बाहर के मुल्कों को या बाहर की लड़ाई को आराम से लड़ सकें। लाचा साहब, ये बात में तो वजन है कि हमने पहले सेगमेंट में इसी हवाले से बात करें, जो ईरान इसराइल तनाज़ा है, जाहिर बात है उसके आफ्टर शॉक्स तो आ सकते हैं, मिडल ईस्ट पे, इस खित्ते पे आ सकते हैं। पाकिस्तान एक बड़ा अहम मुल्क है। आप समझते हैं जो मुल्क के माली हालात भी हैं, हमारे वज़ीर ख़जाना वाशिंगटन में है, IMF के साथ नए लोन की बातचीत के लिए गुफ्तगू शरीद कर रहे हैं, सऊदी वज़ीर ख़ारजा इस वक्त इस्लामाबाद में है, तो आप समझते हैं कि जो सिफारती, खारजी और दाखिली हालात हैं वो इसके मुतकाज़ी नहीं है कि कुछ अरसा हुकूमत कर लीजिए? आप लोग माशाल्लाह तीसरी मरतबा खैबर पख्तूनख्वा में हुक्मरान इस वक्त जमात है, हुकूमत कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी सिंध में है, वफाक में, पंजाब में मुस्लिम लीग नवाज है, बलूचिस्तान में कोलिशन गवर्नमेंट है। तो क्या इसको थोड़ा टाइम नहीं मिलना चाहिए? जो मेरा पहला भी सवाल था कि 1 माह का अरसा तो बहुत कम होता है नई हुकूमत के लिए। देखिए, ये बात 1 माह की या 1 दिन की नहीं है, बात उसूल की है। मैंने जैसे कहा कि ये जो पाकिस्तान का आइन है, ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी भी है, ये चार्टर ऑफ रिकन्सिलिएशन भी है।
ये दोनों जमातें आउट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, आउट ऑफ बॉक्स हर चीज का हल चाहती हैं। कभी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के नाम पे जिसको डकैती करते हैं, तो कभी चार्टर ऑफ रिकंसिलिएशन करना चाहते हैं, लेकिन आइन पे बात करना नहीं चाहते। हम इस असेंबली में मौजूद हैं, हम कौमी असेंबली में मौजूद हैं, हम चाहते हैं और हमने ये वहां पे रेज किया है कि भाई हमें इस जो इंतखाब हुए हैं, हम बल्कि हम समझते हैं बिल्डार समेत जो रिपोर्ट्स आई हैं सामने, उसमें इसको पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज्यादा धांधली वाला इलेक्शन करार दिया गया है। आप इसकी ऑडिट करा लें और जब वो ऑडिट हो जाएगी, एक जुडिशल कमीशन बैठ जाएगा, तो मामला आगे बढ़ना शुरू हो जाएंगे। लेकिन इनका रवैया ये है, ये खुद को बड़ा जमहूरी समझते हैं। आज पार्लियामेंट में जब हम गए हैं और हमने बात करना चाहिए कि भाई आप हमसे बात कर लें दुनिया की आज़ादी पे और जो सियासी कैदी जो है उन पे, तो इन्होंने आज फोरम पॉइंट आउट किया है। ये खुद हुकूमत में कभी आपने सुना है कि कोई फोरम पॉइंट आउट करता है? अच्छा। तो खुद ना इस पार्लियामेंट को चलने देना चाहते हैं, ना ये पाकिस्तान पे आइन पे अमल करना चाहते हैं। इसलिए अच्छा, जो बात आपने कही, देखिए पूरी दुनिया से बात कौन करेगा? जब पूरी दुनिया में खासतौर पर आईएमएफ और ये इदारे तो चाहते हैं कि हम इसराइल पे बात ना करें। आपने देखा इसराइल का जिक्र तो मेरी बहन ने किया, लेकिन जो हमारी जो प्रेस रिलीज आया वजारत खारजा की जानिब से, उसमें तो इसराइल का नाम लेके उसको कंडेम तक नहीं किया गया है। जो कायदा आजम मोहम्मद जिन्ना ने इसराइल के बारे में बड़े वाज़ेह तौर पे कहा हुआ है कि हम उसको किसी तौर पर कबूल नहीं करेंगे। लेकिन आप इस मौजूदा हुकूमत का रवैया देखें, आप ये मुसलसल ये तो केयर टेकर गवर्नमेंट जो थी बिलावल भुट्टो साहब की या जो नून लीग की हुकूमत की, उसकी एक्सटेंशन थी कि मामला इतने खराब हुए कि हमारे अफगानिस्तान से जंग के मामला हो गए, हमारे ईरान से जंग के मामला हो गए, तो हमारी खारजा पॉलिसी गुज़िश्ता 2 या 3 साल इसमें सर मेरा कतकलाई माजरत, इसमें मेरा रिक्वेस्ट यही है कि इसमें आप लोग मुतबादिल तजवीज़ दे सकते हैं असम्बली के फोरम पे, आप लोग डिफरेंट फोरम्स पे, सेनेट पे बात कर सकते हैं। डॉक्टर साहब वो कह रहे हैं कि हुकूमत कोरम नहीं पॉइंट आउट करती। आज आप लोगों ने असम्बली का इजलास क्यों मुलतवी फिर कर दिया? मुझे लगता है कि पीटीआई और माली साहब के भी ना जो यादाश्त है वो बहुत दूर तक ख़त्म हो चुकी है। मैं बहुत मतलब कि माजी करीब में ही ले जाना चाहूँगी इनको, कि जब आप 18 से 21 तक आप लोग हुकूमत में थे, तब 22 जब 22 तक, तो वो जो आरटीएस बैठ के और जिस तरह से आपके लोगों को कराची में उठा के बताया गया कि आप जीत गए हैं, नींद में से जगा के उनको बताया गया, तो वो इनके लिए इलेक्शन फेयर एंड ट्रांसपेरेंट था। फिर उसके बाद जितना अरसा ये लोग रहे वहाँ पे, उस वक्त जो खारजा पॉलिसी थी वो क्या थी, कभी उस पर उन्होंने बात की? खुद ही ये लोग आके एहतजाज भी करते थे, पानी के लिए भी एहतजाज करते थे, कोरम पॉइंट आउट भी करते थे, सब चीज़ें करते थे। माली साहब की वो यादाश्त जो है ना वो ख़त्म हो चुकी है मेरे ख्याल में, इसलिए वो उनको सारी चीज़ें भूल गई हैं, तो इनको अब वाली गवर्नमेंट में वो सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं। देखिए जब बात करनी होती है ना, तो इनके जो एक मैं समझती हूँ कि लीडर ऑफ अपोजिशन जो होता है वो बात करना चाहे तो एक जो डिसिप्लिन होता है, जो डेकोरम है, उस हिसाब से बात कर सकता है। लेकिन आपका हर कोई एक लीडर ऑफ अपोजिशन बना हुआ है वहां पे, तो उमर अयूब साहब है ना, सब लोग बात करना चाह रहे होते हैं एक ही वक्त में, सब लोग बात, गौहर साहब बात करना चाहते हैं, शेर अफजल मरवत साहब बात करना चाहते हैं, असद कैसर साहब बात करना चाहते हैं, लतीफ खोसा साहब बात करना चाहते हैं। तो जब सारे लोग बात करेंगे तो आप लोग आपस में बैठ के ये डिसाइड कर लिया करें कि क्या बात करनी है और किसने करनी है। तो जब ये चीज होगी तो मेरे ख्याल में शोर शराबा भी नहीं होगा और आपका पॉइंट भी सामने आ जाएगा। तो ये चीजें जब ये गवर्नमेंट में थे तो ये शायद भूल गए हैं, तो इनकी गवर्नमेंट उस वक्त किस तरह से चल रही थी या ये किस तरह से चला रहे थे या कौन चला रहा था, ये सारी चीजें ये भूल गए हैं। अब इनको यहाँ पे बैठ के ये सारी, क्योंकि अपोजिशन में ये अपोजिशन का हक होता है कि वो क्रिटिसाइज करे, लेकिन इनका क्रिटिसाइज करने का, जब ये गवर्नमेंट में थे तभी अपने आप को अपोजिशन में महसूस करते थे और अब अपोजिशन में बैठे हैं तभी इनको समझ नहीं आ रही कि क्या करें। माली साहब से पूछूंगे, लेकिन एक और सवाल की, जो पहले आपके जो साबका हुकूमत थी पीडीएम की, उसमें जो एलाइज थे मौलाना फजल रहमान साहब जी, महमूद खान चकजई साहब भी ऑन बोर्ड थे, अख्तर जान मैंगल साहब, ये मुझे बताएगा कि इस दफ़ा वो अब इनके साथ खड़े हैं, तो ये क्या माजरा हुआ? देखिए मैं उनकी पार्टी की स्पोक्स पर्सन तो नहीं हूँ, ये तो आप उनके लोगों से पूछिए कि वो क्यों इनके साथ खड़े और क्या वजह है कि वो इनके साथ खड़े हैं। क्योंकि बहुत सारे लोगों ने, उनकी पार्टी के बहुत सारे लोगों ने कहा है कि हमें लगता है कि हम गलत साइड पर हैं। अच्छा, तो अब ये नहीं पता कि कौन सही है कौन गलत है, ये ठीक नहीं है। पता। लालचंद साहब सर अब वे फॉरवर्ड बताइएगा। जाहिर बात है एक तरफ आप लोग ट्रिब्यूनल्स पे गए, जैसे मैंने इस्लामाबाद की 3 नशिस्तों का कहा, इसके अलावा और भी आप लोगों ने ट्रिब्यूनल्स में आप लोग गए हुए हैं,
جہاں تک آپ نے عدلیہ کی بات کی تو 29 اپریل کو ہیئرنگ ہے، 7 رکنی لارجر بینچ اس معاملے کو سن رہا ہے، وہ عدلیہ کا معاملہ ہے، اس کو اعلیٰ جوڈیشری نے لیا ہوا ہے، تو بہت سے معاملات تو طے ہیں. کیوں نہ آپ جیسے میں نے پھر کہا کہ جو حکومتی سطح پہ ایک دوسرے سے مقابلے کی فضا بنائی جائے اور کارکردگی لوگوں کو کچھ جو ڈیموکریسی اس کے فروٹ سے مستفیض ہونے کا موقع دیا جائے. سیاسی درجات کم نہیں ہونا چاہیے. لاسٹ میں سب سے پہلے تو میری بہن میری یادداشت کے ذاتی طور پہ بہت بات کر رہی ہیں، تو میں ان کا بہت احترام کرتا ہوں. یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی پارٹی سے بلانگ کرتی ہیں، ان کو آداب پتا ہوگا یقینی طور پر. لیکن وے فارورڈ یہ ہے جو اگر آپ کے پاس کوئی لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ نہیں ہوگی، جس کی کوئی لیجیٹیمیسی نہیں ہوگی، آپ اس کے ساتھ آگے کیسے بڑھ سکتے ہیں. یقینی طور پر ڈیموکریسی کے فروٹس عوام کو ملنے چاہیے، لیکن کون سی عوام؟ وہ عوام جس نے 8 فروری کو ووٹ کسی کو دیا اور اس کو فروٹ یہ ملا کہ اس کو ایک مائنارٹی گورنمنٹ جو ہے اس پہ مسلط کر دی گئی. تو یہ فروٹ دینا نہیں ہوا، یہ ان سے فروٹ یا ان سے ان کی حق جو تھا رائے دینے کا وہ بھی ان سے چھین لیا گیا. وے فارورڈ ویری سمپل ہے. دیکھیں 2014 میں بھی ایک یہ کام ہوا تھا کہ ہم نے جب دھرنا کیا تھا تو اس کے نتیجے میں الیکشن کا آڈٹ ہوا تھا. اس دفعہ بھی الیکشن کا اس دفعہ بھی ہم نے مان لیا تھا کہ جوڈیشری نے فیصلہ کیا تھا. اس دفعہ جوڈیشری انڈر پریشر بھی ہے. آپ دیکھ لیں کس طرح کی چیزیں آ رہے ہیں. اس کے باوجود ہم چاہتے ہیں کہ جوڈیشری کے تھرو ایک کمیشن بن جائے تو اس معاملے کو ونس اینڈ فار آل سیٹل کر دے تاکہ معاملات آگے بڑھ سکیں. بس یہ ان کا جوڈیشل کمیشن میں جب لاسٹ فورڈ سیٹل ہو جائے گا معاملہ. بالکل. یہ مجھے یہی تو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ یہ عدلیہ کے لیے اتنے فیور میں بات کر رہے ہیں. ان کو شاید وہی جو پہلے ٹائٹل ملے تھے صادق اور امین والے، یہ وہی سننا چاہتے ہیں دوبارہ سے، شاید وہ ویسی عدلیہ چاہتے ہیں، تو یہ اس لیے عدلیہ کے لیے فیور کی بات کر رہے ہیں. وقت میرا ختم ہوا، لیکن ظاہر بات ہے آپ لوگوں کی اپنی اپنی رائے ہے، میں اس کا احترام کرتا ہوں. بہت شکریہ لال چند صاحب آپ کا، آپ کا بھی بہت شکریہ. ویورز، آپ نے یہ مختلف آراء پر مبنی گفتگو سنی. اہم معاملات ہیں خارجی، سیاسی، معاشی سطح پہ، ان کو ہم پروگرام سچتے میں اٹھاتے رہیں گے. کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور سچتے کے پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.